الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كلامه المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. قابل قدر احترام معزز بھائیو اور عزیز ساتھیو، الحمدللہ آج تراویح میں سورۃ المائدہ کی تلاوت کی گئی. یہ سورت احکام کے اعتبار سے نزول میں سب سے اخیر میں اتاری گئی ہے. اس سے پہلے جن صورتوں میں احکام دیے گئے، بسا اوقات انہیں تبدیل کر دیا گیا، کسی حکم کو منسوخ کیا گیا، اس کی جگہ اللہ تعالیٰ نے دوسرا حکم اتارا، مگر اس سورہ مائدہ کو سب سے اخیر میں اس لیے اتارا کہ اب اس کے بعد نہ کوئی حلال ہوگا نہ کوئی حرام ہوگا. جتنی چیزوں کی حلت و حرمت کو اللہ تعالیٰ کو بیان فرمانی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں ارشاد فرمائی ہے. اور پھر اس آیت کے اخیر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: الیوم اکملت لکم دینکم، آج ہم نے آپ پر آپ کا دین مکمل کر دیا ہے. جب دین مکمل ہو گیا تو اب اس کے بعد کوئی حلت و حرمت کی بات پیدا نہ ہوگی. قرآن کریم کا ارشاد ہے: حرمت علیکم المیتہ، اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے مردار کو. مردار کہتے ہیں اس جانور کو جو اپنی فطری موت مر گیا ہو، یا اللہ کے نام پر ذبح کیا گیا ہو. غیر شرعی طریقے پر جو جانور ذبح ہو جاتا ہے اس کا بھی حکم مردار کا ہے. مردار کا کھانا اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے. والدم، اللہ تعالیٰ نے دوسری چیز ارشاد فرمائی، خون حرام ہے. دم مسفوح، جو بہتا ہوا خون ہے، وہ خون حرام ہے. تیسرا، وما اہل لغیر اللہ بہ، اللہ کے علاوہ کے نام پر جو جانور ذبح کیا جاتا ہے وہ بھی حرام ہے. اب ہم کچھ تفصیل اس طریقے سے سمجھتے ہیں کہ جانوروں میں کون سا جانور حلال ہے، کون سا حرام ہے. جو حلال ہے اس کی حلت کی کیا وجہ ہے، اور جو جانور حرام ہے اس کی حرمت کی کیا وجہ ہے. چنانچہ تین قسم کے جانور ہوتے ہیں، ایک ہوائی جانور ہیں، ایک دریائی جانور ہیں، اور ایک خشکی کے جانور ہیں. ہوائی جانور یعنی چرند و پرند ہیں، اس میں بھی دو قسم ہوگی، جن میں سے ایک قسم حرام ہوگی جس کا کھانا، اور ایک قسم حلال ہوگی جسے کھایا جا سکتا ہے. ایک وہ قسم جو حرام ہے جسے نہیں کھایا جا سکتا، وہ ایسے پرندے ہیں جو اپنے پنجوں سے شکار کرتے ہیں، اپنے شکار کو پنجوں سے دبوچتے ہیں، جیسے چیل ہے، شاہین ہے، گیدڑ ہے، وغیرہ وغیرہ. یہ وہ پرندے ہیں جو پنجوں سے اپنا شکار کرتے ہیں، انہیں کھانا حرام ہے. دوسری پرندوں کی وہ قسم ہے جو اپنی چونچ سے اپنا شکار کرتے ہیں، بطخ ہے، کبوتر ہے، فاختہ ہے، اسی طریقے پر جو ہے تیتر ہے. یہ وہ پرندے ہیں جو اپنی چونچ سے اپنا شکار کرتے ہیں، انہیں کھانا جائز ہے. دوسرا جو بحری اور سمندری جانور ہیں، مچھلی ہے، کھیکڑا ہے، جھینگا ہے، اور بہت ساری چیزیں جو سمندری ہیں، ان کے سلسلے میں کچھ اختلاف ہے، اس کو ہم سمجھتے ہیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دلیل ہے، احل لنا میتتان الحوت والجراد، سمندر کی پانی کے دو مردار ہمارے لیے حلال قرار دیے گئے ہیں، ایک مچھلی ہے اور دوسرا ٹڈی ہے۔ تو چنانچہ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک مچھلی کے علاوہ جو بقیہ جانور ہیں، جو بقیہ سمندری جو چیزیں ہیں، وہ نہیں کھائی جا سکتی۔ ان کے برمقابل امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تھوڑا وسعت زیادہ ہے۔ ان کے یہاں پر بھی دلیل ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، الطہور ماؤہ والحل میتتہ، سمندر کا پانی پاک ہے، اس کا مردار حلال ہے۔ یعنی جس قسم کے بھی جو جانور سمندر میں پائے جاتے ہیں وہ سب کے سب حلال ہوں گے، سوائے چند چیزوں کے جو زمین پر حرام ہیں۔ مثلا زمین کا کتا حرام ہے، سمندری کتا بھی حرام ہے۔ زمین پر رہنے والا سور حرام ہے تو سمندری سور حرام ہے۔ زمین پر رہنے والا انسان حرام ہے تو سمندری انسان بھی حرام ہے۔ اس کے علاوہ جو بھی جیسے کھیکڑا ہے، جھینگا ہے، اس کے کھانے کے جواز کی صورتیں آئمہ کرام کے نزدیک ہیں۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ کیا عام انسان جو اکثر سوال کرتے ہیں، جو احناف، جو حنفی المسلک سے بھی تعلق رکھتے ہیں، اس میں کیا کیا جائے جھینگا اور کھیکڑے کے سلسلے میں؟ تو اس میں ایک رائے یہ بھی ہے، جیسے مفتی تقی عثمانی کی اور دیگر اس زمانے کے علماء کی رائے یہ ہے کہ جھینگا جہاں تک ہے وہ مچھلی کی قبیل سے ہے، اس کو کھایا جا سکتا ہے۔ اس میں ایک احقر کی ذاتی رائے یہ رہے گی کہ اس سلسلے میں اگر کوئی انسان جھینگا یا کھیکڑا کھانا چاہتا ہے تو اسے روکا نہ جائے، اور جو نہ کھاتا ہو اس پر دباؤ نہ ڈالا جائے کہ آپ اس کو کھا لیجئے۔ یہ انسان کی اپنی فطرت پر محمول ہوگا، جس انسان کو اس میں کھانے کی طبیعت کی طرف میلان زیادہ ہو تو کھا لے، اسے نہ روکا جائے، اور جو نہیں کھاتا ہے اس پر کھانے کی کوئی اکرا اور زبردستی بھی نہ کی جائے، واللہ عالم۔ اب تیسرے جانور وہ ہیں جو زمینی جانور ہیں، اس پہ قدر تفصیل ہے۔ زمینی جانور میں بھی تین قسم کے جانور ہوں گے۔ پہلے وہ جانور ہیں جس میں بالکلی یا خون ہی نہیں ہوتا ہے، اس کا کھانا حرام ہے۔ مثال کے طور پر مکڑی ہے، مچھر ہے، مکھی ہے، چونٹی ہے، مکوڑا ہے، جھینگر ہے، یہ اس طریقے کے یہ کیڑے مکوڑے ہیں، حشرات الارض ہیں، ان میں بالکل خون نہیں ہوتا ہے، اس کا کھانا حرام ہے۔ دوسری قسم وہ ہے جن میں خون تو ہوتا ہے مگر دم مسفوح بہتا ہوا خون نہیں ہوتا ہے، مثلا سانپ ہے، بچھو ہے، اور اسی طریقے سے چپکلی ہے، گرگٹ ہے، اس طریقے کے اور بھی بہت سارے وہ چیزیں جو ہے جانور ہیں جن میں خون تو ہوتا ہے مگر بہتا ہوا نہیں ہوتا ہے، تو اسے بھی جو ہے حرام قرار دیا گیا ہے۔ اس کے کچھ وجوہات بھی ہیں۔ سانپ کے حرام ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ سانپ میں بزدلی ہوتی ہے، اس کے پیچھے تھوڑا سا آواز کی جائے تو وہ اپنی بل کی طرف گھستا ہے۔ انسان کو منع کیا گیا ہے کہ کہیں سانپ اور اس طریقے کے چوہے اور گھوس وغیرہ کھانے سے انسان میں بزدلانہ پن کی صفت پیدا ہو سکتی ہے۔ دوسرا، سانپ کی ایک وجہ یہ بھی جو ہے وہ ماہرین نے، علماء نے لکھا ہے، علماء ماہرین نے یہ لکھا ہے کہ اس میں ڈسنی کی جو صفت ہوتی ہے، چاہے لاکھ مالک اسے دودھ پلائے، اس کے ساتھ میں خیر خواہی کا معاملہ کرے، ایک وقت وہ آتا ہے کہ اپنے مالک کو یہ ڈس لیتا ہے۔ تو یہ جو صفت ہے یہ بدترین صفت ہے، اس کی وجہ سے سانپ کو بھی جو ہے وہ منع کیا گیا ہے۔ ایک بات ساتھ میں یہ بھی سمجھتے چلے ہم لوگ کہ آج کل کے حالات میں انسان کی دو قسمیں ہیں۔ ایک قسم تو وہ ہے کہ ہرچے آمد درگھسیٹ، عام باشا دیا کبیر، کہ جو بھی آئے بس اس کو کھا لیا جائے، جیسے چائنا کے اور دیگر ممالک کے لوگ ہوتے ہیں، سانپ ہو، بچھو ہو، کیڑے ہو، مکوڑے ہو، مینڈک ہو، ہر قسم کی چیز کو وہ کھانا جو ہے وہ چاہتے ہیں اور وہ کھاتے ہیں۔ ایک انسانوں کی وہ قسم ہے جو بالکل ہی کسی چیز کو جو ہے وہ کھانا پسند نہیں کرتے، وہ ویجیٹیرین ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، یہ ایک جیو ہے، ایک جان ہے، اس پر ظلم ہوگا اگر اسے کھایا جائے۔ اللہ تعالیٰ شریعت مطہرہ میں ہمیں یہ بات سمجھاتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ آپ ہر قسم کو کھاتے رہو، ایسا بھی نہ ہو کہ ہر قسم کو آپ منع کر دو۔ جو چیزیں ہم نے آپ کے لیے حلال کی ہیں اس میں سے کھاتے رہو، جو چیزیں حرام قرار دی ہیں اس سے بچتے رہو۔ تو دوسری قسم یہ تھی۔ تیسری قسم وہ ہے جن میں خون ہوتا ہے۔
اب اس میں تفصیل یہ ہوگی کہ اس میں دو قسم بنیں گے، ایک قسم وہ ہے جو پالتو ہوگی، ایک قسم وہ ہوگی جو وحشی اور جنگلی ہوگی. کچھ جانور وہ ہوتے ہیں جو انسان اپنے گھروں میں جنہیں پالتا ہے، اور کچھ جانور وہ ہوتے ہیں جو جنگل میں رہتے ہیں، درندے اور جو ہے وہ اس طریقے کے. تو اب اس میں دیکھیں کہ وحشی اور جو جنگلی ہے اس میں دو قسم ہوگی. جو جانور شکار کرتے ہیں اور جو جانور میں درندگیت پائی جاتی ہے اس کا کھانا حرام ہے، جیسے شیر ہے، چیتا ہے، تیندوا ہے، اس طریقے کے اور بھی جو جنگلی کتے ہیں وہ اس وجہ سے حرام ہے کہ ان میں درندگی کی صفت پائی جاتی ہے، اس لیے اس کو منع کیا گیا. جنگل ہی کے دوسرے جانور جن میں درندگی پائی نہیں جاتی، مثال کے طور پر نیل گائے ہے اور جو ہے بارہ سنگا ہے، ہرن ہے، اور جو اس طریقے کی جو چیزیں ہمیں ملتی ہیں جنگلوں میں، اس میں درندگی نہ ہونے کی وجہ سے اس کا کھانا حلال اور جائز ہے. دوسری قسم جو پالتو جانور کی ہے، جو گھروں میں انسان پالتا ہے، وہ اونٹ ہے، گائے بیل بھینس ہے، بکرا اور بکری ہے، کتا اور بلی ہیں، یہ گھروں میں پالے جاتے ہیں. اب ان میں سے کتے کا جہاں تک تعلق ہے اور بلی کا جہاں تک تعلق ہے، یہ دونوں بھی حرام ہیں. اس کی حرمت کی وجہ یہ ہے کہ کتے میں ماشاءاللہ کافی بہترین صفات کا وہ حامل ہوتا ہے، وفاداری اس میں ہوتی ہے. سورہ کہف میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو واقعہ بیان فرمایا ہے اصحاب کہف کا، کہ 309 سال تک وہ لوگ غار میں سوتے رہے. جو ایک ان میں سے ایک باورچی تھا بادشاہ کا، اس کے ساتھ میں اس کا کتا ہو لیا اور 309 سال تک ان کے غار کے منہ پر وہ برابر بیٹھا، ان کی حفاظت کرتا رہا. یہ ہے کہ چند وقت کی روٹی کھلانے پر وہ کتا انسان کے ساتھ اتنی زیادہ وفاداری کرتا ہے، اتنی بہترین خوبی اس میں ہوتی ہے. اسی طریقے پر جو لوگ عشاء کی نماز پڑھے بغیر سو جاتے ہیں، کسی نے اس سے پوچھا کیوں بھوکتا ہے، تو کہتا ہے میں فجر تک ایسے لوگوں پر لعنت کرتا ہوں جو بلا عشاء کی نماز پڑھے سو جاتے ہیں. کسی نے پوچھا کہ اپنا منہ چھپائے کیوں رہتا ہے صبح کے وقت میں فجر کی اذان کے بعد، وہ کہتا ہے جو لوگ بغیر فجر کی نماز پڑھے ہوئے اپنے کاروبار کے لیے نکلتے ہیں، میں ایسے منحوس چہرے دیکھنا پسند نہیں کرتا ہوں، وغیرہ وغیرہ. ایسی خوب بہترین اقسام جو ہے صفات کتے میں پائی جاتی ہیں، مگر ایک رذیل صفت اس میں جو پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ قوم کی ہمدردی نہیں رکھتا ہے. قومی ہمدردی اس میں نہ ہونے کی وجہ سے اسے حرام قرار دیا گیا ہے. کیا معنی ہوا؟ کہ یہ کہ وہ خود بھی نہیں کھاتا ہے اور کسی کو کھانے بھی نہیں دیتا ہے. جیسے جنگل میں کوئی ایک بڑا جانور بیل اگر مر کے پڑا ہوا ہو، تو جو کتا پہلے وہاں پہنچے گا وہ اس کے ارد گرد چکر لگاتا رہتا ہے، اگر کوئی اور دوسرا کتا اسے کھانے کے لیے آئے گا تو اسے منع کرے گا، شام تک ایسا ہی رہے گا، نہ خود کھائے گا نہ کسی اور کو کھانے دے گا، اور شام میں خود نکل جائے گا. یہ بڑی بدتر صفت ہونے کی وجہ سے اس کو حرام قرار دیا گیا ہے، حتیٰ کہ اسے گھر میں لینے سے بھی منع کیا گیا ہے. تین جگہ پر اللہ تعالیٰ نے اس آیت کی اگلی آیت میں ارشاد فرمایا، تین مواقع سے کتے کو پالا جا سکتا ہے. ایک گھر کی حفاظت کے لیے، جہاں چور اور ڈکیتوں کا کوئی اندیشہ ہو اور گھر میں جو ہے وہ جنگل میں گھر ہو، تو گھر کی حفاظت کے لیے گھر کے باہر کے حصے میں اسے باندھا جا سکتا ہے. دوسرے، کھیت کی حفاظت کے لیے، جہاں انسان کاشتکاری کرتا ہے، جنگلی سور وغیرہ اس کھیت کو برباد کر سکتے ہیں، تو اس کی حفاظت کے لیے. تیسرے، شکار کے لیے انسان کتے کو پال سکتا ہے. اس کے پھر طریقے اللہ تعالیٰ نے بتائے کہ جب کتے کو ہم شکاری بنا کے جانور پر بھیجے تو وہ کیا طریقے ہوں گے، وہ سمجھ لیجئے. تو یہ کتے کو اس وجہ سے جو ہے منع کیا گیا ہے. بلی کو اس وجہ سے منع کیا گیا ہے کہ اس میں چوری کی صفت ہوتی ہے. گھر میں خوب آپ کھلائیے پلائیے بلی کو، مگر کسی دن دودھ رکھا ہوا ہو اور تھوڑی دیر کے لیے اگر گھر کے مالک غافل ہو جائیں تو وہ دودھ کو چٹ کر جاتی ہے، چوری کی صفت کی وجہ سے بلی کو بھی حرام قرار دیا ہے. اس کے ساتھ میں ان دونوں میں بھی درندگیت بھی ہوتی ہے، چوہے کا کھانا، گھوس کا پکڑنا وغیرہ، اسی طریقے سے کتے میں بھی درندگی ہوتی ہے، اس وجہ سے انہیں منع کیا گیا ہے. اب بچے وہ جانور جو پالتو ہیں. اونٹ ہے، اونٹ کے اندر اس وجہ سے بھی، اس کی حلت کی وجہ یہ ہے کہ اس میں ایک استغنا ہوتا ہے، غنا ہوتا ہے،
اور اچھی صفت ہوتی ہے اونٹ میں، اس لیے اس کو جائز قرار دیا گیا ہے. دوسرے جو بکرا اور بکری ہیں اس میں عاجزی اور مسکنت ہوتی ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو، اکثر انبیاء کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بکریاں کے چرانے پر لگایا، کیونکہ اس میں جو عاجزی اور مسکنت ہوتی ہے وہ بڑی کام کی چیز ہوتی ہے، اس کی وہ شرافت کی وجہ سے. گھوڑا پہلے کھایا جاتا تھا، حلال تھا شریعت اسلامیہ میں، مگر گھوڑے میں شرافت بھی اور جمع مردی ہوتی ہے، جنگ کے اور جہاد کے کام میں اسے لایا جاتا ہے، اور اس کی نسل بہت کم ہوتی ہے. یوں ہی اگر گھوڑوں کو جو ہے وہ کھایا جاتا رہے تو جو ہے اس کی نسل کے ختم ہونے کا، پھر جنگوں میں اور بار برادری کے کام میں لانے کے لیے دقت پیش آ سکتی ہے. پھر چنانچہ اسے بعد میں حرام قرار دیا گیا. تو اونٹ میں غیرت ہونے کی وجہ سے، بکریوں میں مسکنت ہونے کی وجہ سے حلال قرار دیا گیا ہے، تو اسے کھایا جا سکتا ہے. اب پالتو جانوروں میں ایک ہوتا ہے گدھا، اسے حرام قرار دیا گیا ہے. اس کی دو وجہ ہیں حرام قرار دیے جانے کی. ایک وجہ تو یہ ہے کہ گدھا جو ہے وہ بے وقوف ہوتا ہے اور جادوگری سے اس کا تعلق زیادہ ہوتا ہے. دوسری چیز، گدھے میں مشابہت ہوتی ہے شیطان کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تمہیں شیطان سے بچنے کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو، اور جب گدھے کی پکار سنو تو بھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو. معلوم یہ ہوا کہ گدھے کے اندر بھی شیطنت ہوتی ہے، اس وجہ سے اس کی بے وقوفی اور شیطنت کی وجہ سے اسے حرام قرار دیا گیا ہے. اب دیکھیں، گوشت میں دراصل حرمت ہے. کوئی بھی گوشت ہو، چاہے بکرے کا ہو، بھینس کا ہو، اونٹ کا ہو، اصل میں حرام ہے. اسے حلال کرنا ضروری ہے. جب تک اسے حلال نہیں کیا جا سکتا، گوشت کے اندر حرمت پائی جاتی ہے. مثال کے طور پہ کوئی اونٹ کا جو ہے وہ گوشت کاٹ کر کے لے کر کے آئے تو وہ گوشت حرام ہوگا. اسے جب تک ذبح کے طریقے جو شریعت اسلامیہ میں بتائے گئے ہیں اس کے موافق جب تک ذبح نہ کیا جائے، وہ گوشت حلال نہیں ہو سکتا ہے. ترکاریوں میں دراصل حلت ہے، وہ پاک ہیں. وہ جب تک ناپاکی کا حکم معلوم نہیں ہوتا ہے، وہ ترکاریاں جو ہے وہ حرام نہیں ہوگی، وہ پاک رہیں گی. گوشت میں الٹا ہے، وہ اصل میں حرام ہے، جب تک حلت کی صورت، ذبح کی صورت جو ہے وہ صحیح طریقے سے پیش نہیں آئے گی، وہ حلال نہیں ہوگی. اب اس میں آخر میں ایک چیز بچتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، وہ لحم الخنزیر، اسے علیحدہ پیش کیا، خنزیر کا گوشت. خنزیر کا گوشت ہی نہیں بلکہ خنزیر کا چمڑا ہو، اس کے بال ہو، اس کے ناخون ہو، اس کے خور ہو، ہر چیز حرام ہے. حتیٰ کہ فقہائے حنفی نے یہ بھی لکھا ہے، اگر کسی کے جیب میں سور کا بال ہو اور نماز پڑھے تو اس کی نماز فاسد ہوگی. تو اتنا ٹاپ ٹو باٹم جو ہے یہ جانور ناپاک ہے، حرام ہے، بلکہ شریعت محمدی کے علاوہ جتنی شریعت اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہے ان سب انبیاء کی شریعتوں میں بھی یہ جانور حرام تھا، اور آج بھی طورے تو انجیل کے کئی صفحات اس سے لبریز ہیں کہ وہ جانور حرام ہے، مگر انہی کی قوموں نے، یہودیوں اور نصرانیوں نے اسے جائز قرار دیا اور اسے کھاتے بھی ہیں. بلکہ 25 دسمبر سے لے کر کے 1 تاریخ تک، 1 جنوری تک، حضرت عیسیٰ کے نام پر نعوذ باللہ شرابیں پی جاتی ہیں، سور کا گوشت کھایا جاتا ہے، جوا کھیلا جاتا ہے. جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر دوبارہ تشریف لائیں گے تو بہت سارے کاموں میں، ان کے زندگی کے مشن میں یہ ہوگا کہ وہ صلیب کو توڑیں گے اور اس زمین سے، اس پوری دنیا سے سور کا خاتمہ کریں گے. یکسر الصلیب و یقتل الخنزیر، خنزیر کو قتل کریں گے، پورے عالم سے، پورے ورلڈ سے اس کا خاتمہ کیا جائے گا. ساتھ ہی میں ایک بات بھی ذکر کرتا چلوں، افسوس کی بات یہ ہے کہ سور کی جو ساخت ہے بالوں کی، دونوں طرف سے جو حصہ ہے اس کا، بالوں کا جو ہے وہ پلین ہوتا ہے، اور پیٹ اور ریڑھ کی ہڈی کے جو بال ہوتے ہیں اس کے ابھرے ہوئے ہوتے ہیں. یہی اسٹائل، ہیئر اسٹائل عیسائیوں نے اپنایا. افسوس ہے مسلمانوں کے ان بچوں پر جو یہ ہیئر اسٹائل، جو سور کا ہیئر اسٹائل ہے، خنزیر ہیئر اسٹائل ہے، اس کو اپناتے ہیں. کنپٹی کے دونوں طرف سے بالوں کو باریک کرتے ہیں، سر کے تالو کے بیچ کے بالوں کو کھڑا کرتے ہیں، اور یہ فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم نے بہترین طریقے سے ہم اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ ہیئر اسٹائل کیا ہے. یہ کسی اور کا نہیں، یہ سور کا ہیئر اسٹائل ہے جن کو عیسائیوں نے اپنایا ہے، آج مسلمان اپنا رہے ہیں. اس سے پرہیز کرنا چاہیے، ایسے بچوں کو ایسے کاموں سے جو ہے احتیاط کرنی چاہیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے وہ بتائے ہوئے طریقے کے مطابق بالوں کو رکھنا چاہیے. یہ تھا خنزیر کا مسئلہ. اب جانتے ہیں کہ اس کی حرمت کیوں ہے.
یہ جانور اصل میں حرام کیوں ہے، اس کی اتنی زیادہ شدت سے حرمت کیوں بیان کی گئی ہے؟ اس کی دو وجہ ہیں. ایک وجہ یہ ہے کہ یہ ناپاکی کھاتا ہے، گندگی کھاتا ہے. جو جانور گندگی کھائے گا اس میں گندگی پن کی صفت پیدا ہوگی، اگر یہ انسان کھائے گا تو وہ بھی گندا بنے گا. دوسری جو اہم جو حرمت کی وجہ یہ ہے، اللہ رب العزت جب کسی قوم پر غصہ ہوتے ہیں اور عذاب مسلط کرتے ہیں تو دو شکلوں میں اللہ تعالیٰ نے عذاب کو مسلط کیا ہے. ایک بندر کی، کون و قردتن خاصین، تم ذلیل بندر ہو جاؤ. دوسرے سور کی. ان دو چہروں پر اللہ تعالیٰ نے پرانی قوموں کو عذاب دیا ہے، اس وجہ سے بھی بندر کو اور سور کو حرام قرار دیا گیا ہے. تیسری اس کی اہم وجہ سور کی یہ ہے، خنزیر کی یہ ہے، کہ جب یہ بالغ ہوتا ہے تو سب سے پہلے اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرتا ہے. دوسرے جانور ایسے بے حیا نہیں ہوتے جتنا یہ بے حیا ہوتا ہے. جب انسان سور کا گوشت کھائے گا تو لازماً بے حیائی اس کی زندگی میں آئے گی، وہ اپنے کپڑے اتار کر کے دنیا میں گھومے گا، جیسے یورپ کی دنیا میں ہم آج کل دیکھ رہے ہیں. یہ وہ سور کھانے کی خصلت سے جو ہے وہ پیدا ہو رہا ہے، اس سے بالکل بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أُحِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ، اللہ کے علاوہ نام پر جو ذبح کیا گیا جانور ہے وہ بھی حرام ہے. اب ذبح کرنے والا مسلمان بھی ہے اور شریعت کے مطابق ذبح کر رہا ہے، مگر نیت اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر جو ہے وہ قربان کرنے کی ہے تو وہ جانور حرام ہوگا. تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 480 میں علامہ تفسیر ابن کثیر نے یہاں تک لکھا ہے، جو مسلمان اس طریقے کے کام کرتا ہے، اللہ کے علاوہ نام پر ذبح کرتا ہے، وہ کفر والا کام کرتا ہے، انہیں اس سے توبہ بھی کرنی چاہیے. بہر کیف اللہ کے علاوہ کے نام پر کسی جانور کو ذبح نہیں کرنا چاہیے، وہ حرام ہو جائے گا. کسی نبی، کسی ولی، کسی فرشتے کے نام پر جو ہے وہ ذبح نہیں کیا جا سکتا. اللہ تعالیٰ نے پھر قرآن مجید کی اس آیت میں فرمایا کہ جانور کی کچھ تفصیلات وہ تھی جنہیں ذبح کرنے کے طریقے الگ تھے، الموقودہ، المنخنقہ، المتردیہ، النطیہ. یہ وہ جانور ہیں، کسی کو گلا گھوڑ دیا جاتا تھا یا گلا مار دیا جاتا تھا، جانور کو کھڑا کرتے تھے، پیٹ سے یعنی کہ گردن کے پچھلے حصے سے اس پر تلوار چلائی جاتی تھی، گردن جسم سے الگ ہو کے گر جاتی تھی، اس میں جانور کو بڑی دقت و تکلیف پیش آتی تھی. دوسرا طریقہ یہ تھا کہ اونچائی سے اسے زمین پر پھینک دیا جاتا تھا، وہ لڑکتے ہوئے گر جاتا تھا اور مرنے کے بعد اسے کھایا جاتا تھا. تیسرا طریقہ یہ تھا کہ دھاردار پتھروں سے اور لکڑیوں سے اسے مار کر اسے موت کی گھاٹ اتار دیا جاتا، اس کے بعد کھایا جاتا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس سب طریقے جو ظلم ہوتا ہے جانوروں پر اس سے منع کیا گیا، منع کر کے پھر طریقہ بتایا ذبح کرنے کا کہ اس کے سامنے چاقو تیز نہ کیا جائے، قبلہ رخ لٹایا جائے، ذبح سے پہلے پانی پلایا جائے، اس کے پیروں کو باندھا جائے، پھر بسم اللہ ہی اللہ اکبر بول کر کے جانور کو ذبح کیا جائے. یہ طریقہ کار بتایا گیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، پاکیزہ رزق انسان کھائے گا تو اچھے عمل ہی اس کی زندگی سے وجود میں آئیں گے. انسان اگر غلط مال کھائے گا، ناپاک مال کھائے گا، چاہے وہ کعبے کا غلاف پکڑ کر کے بھی اگر وہ رو کر کے اللہ سے دعا مانگے، جس کا کھانا حرام ہو، پینا حرام ہو، اللہ کے پاس اس کی دعا اس کے سر سے اوپر بھی نہیں جاتی. تو اس کے لیے زندگی میں بہتر عمل کرنے کے لیے پاکیزہ رزق کا کھانا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں سورۃ المائدہ میں بہت تفصیل کے ساتھ میں یہ چیزیں بتا دی ہیں. اب آخر میں ایک چیز وہ ہے کہ حلال جانور جو بکرا ہے، بکری ہے، اونٹ ہے، گائے ہے، بیل ہے، ان کے کون سے چیزیں جو ہے وہ کھائی نہیں جا سکتی ہیں، یہ اکثر لوگ سوال کرتے ہیں، اس لیے سمجھتا ہوں کہ اس پر کچھ تفصیل ہو. تو پہلی چیز تو خون ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے نص قطعی سے قرآن مجید سے یہ ثابت کیا ہے کہ والدم، خون کو بالکل کھایا نہیں جا سکتا، چاہے اسے پکایا جائے، گرم کیا جائے، کچھ بھی کیا جائے، خون حلال نہیں ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں اس کی صریح جو ہے روایت نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں کیا ہے. تو بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ جا کہاں اس کی دلیل ہے، دلیل تو نہیں ملے گی، مگر ایک عقل سلیم، ایک اچھا انسان ایسی چیزوں کو کھانا پسند نہیں کرے گا، اس کی طبیعت کا میلان اس طرف نہیں ہوگا. مثال کے طور پر نرک پیشاب کا راستہ ہے، جیسے بیل ہے تو اس کے پیشاب کا راستہ، گائے ہے یا بکری ہے تو اس کے پیشاب کا راستہ. یہ انسان، اچھا انسان، ایک سلیم الفطرت انسان اسے کھانا پسند نہیں کرتا ہے، اس لیے اس کو مکروہ تحریمی علماء نے لکھا ہے. اس طریقے سے جو ہے پتا ہو گیا، جو کلیجے کے ساتھ میں لگی ہوئی ایک کڑوی تھیلی ہوتی ہے،
اس کو کوئی انسان نہیں کھاتا ہے، ذبح کرتے وقت اگر پھٹ جائے تو پورا خون جو ہے وہ کڑوا ہو جاتا ہے، تو پتے سے جو ہے وہ منع کیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے فوتے جو نر کے ہوتے ہیں، بیل کے اور بکرے کے جو فوتے ہوتے ہیں، جو اس میں پیشاب اور دوسری گندگی جمع ہوتی ہے، وہ جو اس کو کپورے کہتے ہیں، اس کو بھی منع کیا گیا ہے۔ اور اسی طریقے سے مسانہ ہے، چھٹے نمبر کی چیز، مسانہ کہتے ہیں پیشاب کی تھیلی کو، اس کو بھی جو ہے نہیں کھانا چاہیے۔ ساتواں ہے گدود، یعنی کہ چمڑے میں اور گوشت کے بیچ میں ایک گانٹھ پیدا ہوتی ہے، جو گوشت کا حصہ تو نہیں ہوتا ہے مگر وہ ایکسٹرا نکلا ہوا رہتا ہے اور اس میں بھی جراثیم ہوتے ہیں، اس کو کاٹ کے پھینک دینا چاہیے، اسے بھی طبیعت کھانے کو جو ہے نہیں مانتی ہے۔ یہ سات چیزیں ہیں جس کو شریعت میں، بلکہ فقہا نے جو ہے اس کو منع کیا گیا، اس سے بچنا چاہیے۔ بہرحال اوجڑی کھائی جا سکتی ہے، آنتے کھائی جا سکتی ہے، کہ جو ہے گردے کھائے جا سکتے ہیں، کلیجی کھائی جا سکتی ہے، بشرط یہ کہ اوجڑی اور آنتوں کو کھانے کے لیے اس کو کلین اور صاف کرنا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ وہ جو ہے وہ اوجڑی میں جو ہے نجاست ہوتی ہے، تو اس کی جھلی نکالنا اور اس کو گرم پانی سے اچھے طریقے سے صاف کر کے اگر کوئی انسان کھانا چاہے تو اسے منع نہیں، وہ کھا سکتا ہے۔ تو یہ چند باتیں تھیں حلال و حرام جانور کے متعلق، جو آج کی تفسیر میں ہمیں پتہ چلی ہے۔ اس کے متعلق جو ہے وہ خوب سوچنا چاہیے کہ کہیں غلط غذا ہمارے پیٹ میں نہ جائے، خصوصیت کے ساتھ جس جگہ سے ہم لوگ جانور جو ہے وہ لیتے ہیں، گوشت لیتے ہیں، بکرا ہو یا بڑا ہو یا مرغی ہو، اس کے ذبح کرنے والا کون ہے، کیسے ذبح کرتا ہے۔ کافر کا ذبیحہ حلال نہیں ہے، مسلمان ہی کا ذبیحہ ہے، تو جو ذبح کر رہا ہے اس کو ذبح کے اوصاف پتہ ہو، جہاں سے ہم گوشت لے رہے ہیں وہاں پر ہمیں یقینی طور پہ پتہ ہو کہ یہاں گوشت صحیح ملتا ہے، اس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم کو جو ہے وہ کھانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ رب العزت ہم تمام کو شریعت مطہرہ کے مطابق حلال و حرام سمجھ کر کے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔